ملک مہربانی کے نارا دے دو سادہ دلبر سادہ جانی نہ چس نہیں آئی سادہ دلبر سادہ جانی نور ربانی نور ربانی بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب ملک نور خان صاحب ملک خالد صاحب ملک بلال صاحب ملک بھائی صاحب سارے دوست بیٹھو بھراؤ بیٹھو بزرگوں بیٹھو بزرگ بیٹھو میں عرض کرنا بیٹھا سویل دے بیٹھو میں تھوڑی جی دو چار گالی ضروری کرنا اندر بعد تاری بیٹی تاری دھی تو اللہ کرے سی میں صرف یہ آدھا لوگ آتے والے نے ایک گال آئے میں بابا گالا ٹھیک ہاں گالا ٹھیک ہاں شکر ہے میں انہیں اتنا سیاح کوئی بھی ملک نور ربانی میں شکر ہے انہیں اتنا سیاح کوئی نہیں سن پچاسی میں بھی آیا پچاسی پہلے لاہور ہی کوٹھی ہوئے ملتان ہی کوٹھی آئی ایکٹ موٹر آئی پجارو ہائی شراد ہائی ملک صاحب کل پوچھو جا پچاسی کوئی شہ کہنا ہی ایک سزو گیا ایک لاکھ روپے دیے میں بابا گالا میں گالا میں اتنا پٹواری سکول بنوایا میں مظفر کنال اتنا بنوائیے میری دھی اتنا سوئی گیس گھن آئی ہے ڈگری کالج گھن آئی ہے اصا کاکا گالے یہ ہو جائے گالے ٹھیک ہے پر سیاح نے کہیں نہیں